बुलेटिन में सबसे पहले आपको बताएं, लाहौर में नवाज शरीफ और 40 नामजद पार्टी रहनुमाओं के खिलाफ मुकदमा दर्ज कर लिया गया। मुकदमा एक शहरी बदर रशीद की जानिब से 1 अक्टूबर 2020 को थाना शाहदरा में दर्ज कराया गया। पाकिस्तान पीनल कोड की दफात मुजरिमाना साजिश के तहत ये मुकदमा दर्ज किया गया है। FIR के मतन के मुताबिक नवाज शरीफ ने लंदन में पाकिस्तान के मुख्तदिर इदारों को बदनाम करने के लिए इश्तियाल अंगेज तकारीर की, जिसमें दुश्मन मुल्क भारत की डिक्लेयर पॉलिसी की तायीद की। नवाज शरीफ की तकारीर का मकसद भारतीय अफवाज की कश्मीर पर कब्जे की कार्रवाइयों और कश्मीरियों पर ढाए जाने वाले मुजालिम से तवज्जो हटाना और अपने दोस्त भारतीय वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी को बिलवास्ता फ़ायदा पहुँचाना है। नवाज शरीफ की तकारीर का मकसद आलमी बिरादरी में पाकिस्तान की आला अदालतों और मुसल्लह अफवाज को बदनाम करना है। मुकदमे में नवाज शरीफ की तकारीर की तायीद करने वालों में मरियम नवाज, राजा जफरुल हक, शाहिद खाकान अब्बासी भी शामिल हैं। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने नवाज शरीफ की तकारीर पर पाबंदी की दरख्वास्त के काबिल समाअत होने पर फैसला महफूज कर लिया है। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि मुल्क में सिक्योरिटी इदारे मौजूद हैं, पार्लियामेंट भी है, फिर सियासी नौइयत के मामलात में क्यों अदालत को मुलव्वस करना चाहते हैं। अदालत ने अपोजिशन लीडर शहबाज शरीफ को दरख्वास्त में फरीक बनाने पर बरहमी का इजहार भी किया। दरख्वास्त गुजार शहरी की जानिब से वकील अदनान इकबाल अदालत के सामने पेश हुए। उन्होंने कहा कि 20 सितंबर की तकरीर में नवाज शरीफ ने रियासती इदारों को बदनाम करने की कोशिश की। चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने इस्तफसार किया कि नवाज शरीफ की तकरीर से पिटिशनर के कौन से बुनियादी हुकूक मुतासिर हुए। दरख्वास्त गुजार के वकील ने कहा कि पार्लियामेंट जब अपना काम नहीं करती तो अवाम अदालत के पास आते हैं। अदालत ने वकील को पार्लियामेंट के खिलाफ बात करने से रोक दिया और इस्तफसार किया कि आपको पता है आपको किस फोरम पर जाना चाहिए, क्या पेमरा का कोई कानून मौजूद है। और ताज़ा अपडेट ये भी है कि अल अजीजिया इवनफील्ड रेफरेंस अपीलें नवाज शरीफ के वारंट की तामील पर वफाकी हुकूमत को पाकिस्तानी हाई कमीशन लंदन से अहम दस्तावेजात मौसूल हो गई हैं। दस्तावेजात इस्लामाबाद हाई कोर्ट के रजिस्ट्रार ऑफिस में जमा करवा दी गई। नुमाइंदा जियो न्यूज़ अवैस यूसुफजई हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जानेंगे अवैस क्या डिटेल्स हैं इसकी। जी, अल अजीजिया स्टील मिल्स और एवन फील्ड रेफरेंस में नवाज शरीफ की अपीलें इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत हैं और अदालत ने नवाज शरीफ के नाकाबिले ज़मानत वारंट गिरफ्तारी जारी कर रखे हैं। आज जो डेवलपमेंट हुई है उसके तहत वफाकी हुकूमत ने पाकिस्तानी हाई कमीशन लंदन से जो दस्तावेजात मौसूल हुई हैं वो रजिस्ट्रार ऑफिस में जमा करा दी हैं और इन दस्तावेजात में रॉयल मेल के जरिए वारंट की तामील की ऑनलाइन रसीदें शामिल हैं। ये वो वारंट की तामील के लिए रसीदें हैं जो बजरिया पोस्ट नवाज शरीफ की लंदन में रिहाइशगाह पर भिजवाई गई थी और अब इन रसीदों को तस्दीक के बाद रजिस्ट्रार ऑफिस में जमा करा दिया गया है। केस की समाअत 7 अक्टूबर को होगी। जी, बहुत शुक्रिया आपका ओवैस यूसुफजई। बुलेटिन में अभी बात करेंगे ऑपोजिशन इत्तेहाद पाकिस्तान डेमोक्रेटिक मूवमेंट के पहले जलसे की नई तारीख पर पीपल्स पार्टी के तहफ़्फ़ुज़ात सामने आए हैं। पीपल्स पार्टी ने कोयटा के 18 अक्टूबर के PDM के जलसे की तारीख पर तहफ़्फ़ुज़ात का इजहार कर दिया। तफसील जानते हैं जियो न्यूज़ के नुमाइंदे वक़ार सत्ती से। वक़ार, क्या तहफ़्फ़ुज़ात हैं और क्यों हैं? देखिए, PDM में शामिल पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जो है उसका ये मौक़िफ़ है कि 18 तारीख को वो योम कारसाज मनाती है, जिस दिन 177 लोग जो है वो शहीद हुए थे और ये पीपल्स पार्टी एक अरसे से इसका जो है योम कारसाज मनाती है। उस दिन वो कोयटा में जलसा होना वो जो है वो समझ से बालातर है और पीपल्स पार्टी आज जो स्टीयरिंग कमेटी का इजलास होने जा रहा है उसमें ये मामला उठाएगी और उसके बाद ये वो तवक्को की जा रही है कि जो PDM का 18 अक्टूबर का जो जलसा है उसकी तारीख में रद्द-बदल भी हो सकता है। JUI के जराये का ये कहना है कि हम कोशिश करेंगे कि तमाम जो इख्तलाफात हैं वो अलग हों और उसके बाद हम मुश्तरका तौर पर कोई इत्तफाक राय से इस हवाले से कोई फैसला कर सकें। वक़ार, बहुत शुक्रिया अपडेट करने के लिए। आगे बढ़ते हैं, अहम अपडेट दें आपको। एहतसाब अदालत इस्लामाबाद ने साबिक सदर आसिफ अली जरदारी पर पार्क लेन और ठट्ठा वाटर सप्लाई रेफरेंस में फर्द जुर्म आयद कर दी। पार्क लेन ज़िमनी रेफरेंस में 19 और ठट्ठा वाटर सप्लाई रेफरेंस में 15 मुल्जिमान पर फर्द जुर्म आयद की गई। अदालत ने आइंदा समाअत पर इस तकाज़ा से
शहादतें तलब कर लीं। आसिफ अली जरदारी ने अदालत के रूबरू सेहत जुर्म से इनकार किया। अदालत के हुक्म पर पार्क लेन ज़िमनी रेफरेंस में साबिक सदर आसिफ अली जरदारी और दीगर मुल्जिमान को जुर्म की नकूल फराहम की गई, जिसके बाद ठट्ठा वाटर सप्लाई रेफरेंस में भी मुल्जिमान की हाजिरी मुकम्मल करके फर्द जुर्म की नकूल फराहम की गई। अदालत ने पार्क लेन ज़िमनी रेफरेंस में नैब को 20 अक्टूबर को गवाह पेश करने का हुक्म दिया है। ठट्ठा वाटर सप्लाई रेफरेंस में गवाहों को 21 अक्टूबर को तलब किया गया है। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने एहतसाब अदालत के बाहर सहाफ़ियों से गुफ्तगू में कहा कि जब वो अपोजिशन में होते हैं तो इस तरह के मुकदमात बनते रहते हैं। ये मुकदमात उन्होंने पहले भी देखे हुए हैं। सहाफ़ी ने सवाल किया कि ख्वाजा आसिफ ने आपके खिलाफ बयान दिया, आप इस पर क्या कहेंगे? आसिफ जरदारी ने कहा कि ख्वाजा आसिफ ने किसी के कहने पर बयान दिया होगा, मकसद अपोजिशन को तकसीम करना था। हर दूसरे हफ्ते आपके खिलाफ एक फर्द जुर्म आयद हो रही है, इन केसेस की वर्थ क्या है आपके? मेरे लिए केसेस में कोई फर्क नहीं है। जब भी हम पोजीशन में होते हैं तो इस तरह तो होता है। ख्वाजा आसिफ ने आपसे मुतल्लिक बयान दिया था कि आप पर एतबार नहीं, क्या कहते हैं? उसने किसी के इमा पे दिया होगा ना, वो चाहता होगा ऑपरेशन चल जाए। मनी लॉन्ड्रिंग केस में शहबाज शरीफ को एहतसाब अदालत के सामने पेश किया गया तो साबिक वज़ीर आला पंजाब ने अदालत में कमर दर्द और नैब के रवैये की शिकायत कर दी। मियां शहबाज शरीफ ने अदालत को बताया कि वो अदालती हुक्म पर तहवील में है, लेकिन उनका बुनियादी हक है। वो 25 साल से कमर की तकलीफ में मुब्तला हैं। पहले खाना अंदर मेज पर रखते थे, लेकिन अब जमीन पर रख कर देते हैं। ऐसा जानबूझकर किया जाता है ताकि उन्हें झुकना पड़े। उन्होंने कहा कि शिकायत डीजी नैब को भेजी, ये इमरान खान और शहजाद अकबर की ईमा पर हुआ। कमर को कुछ हुआ या जान गई तो FIR इमरान खान और शहजाद अकबर के खिलाफ दर्ज कराएंगे। अदालत ने कहा कि शहबाज शरीफ ने अपनी शिकायत बता दी है। अहकामात अदालत के चलेंगे जब तक वो अदालती तहवील में हैं। दौरान तहवील गैर इंसानी सलूक बर्दाश्त नहीं। आइंदा ये शिकायत हुई तो अदालत इसका नोटिस लेगी। नैब प्रोसिक्यूटर ने अदालत को बताया कि शहबाज शरीफ को सेल में नहीं, खास रूम डिस्पेंसरी में रखा हुआ है। शहबाज शरीफ का खाना घर से लाने की इजाज़त रखी है। शहबाज शरीफ और उनके अहले खाना के खिलाफ मनी लॉन्ड्रिंग रेफरेंस की समाअत 13 अक्टूबर तक मुलतवी कर दी गई। और अभी आपको बताएं, साबिक गवर्नर सिंध मोहम्मद जुबैर को मोहम्मद नवाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ का तर्जुमान मुकर्रर कर दिया गया है। इस वक्त वो कराची में प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं। जिम्मेदारी भी होती है, और दूसरी बात जो है, ये एक नॉर्मल टाइम्स की बात नहीं है। अभी आपको पता है कि एक अनाउंस हो चुका है PDM के प्लेटफॉर्म से, एक जद्दोजहद आगाज़ हो चुकी है और वो फील्ड में भी नज़र आएगी, जलसों में भी नज़र आएगी, प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में भी नज़र आएगी, और एक ये भरपूर जद्दोजहद होगी। और चंद हफ्तों की बात नहीं है, महीनों की बात है। जब तक ये हुकूमत नहीं गिर जाती तो आप अंदाज़ा कर सकते हैं कि कितनी बड़ी जिम्मेदारी है कि उनको दोनों को, मरियम नवाज साहिबा को और मियां नवाज शरीफ साहब को रिप्रेजेंट करना एज द स्पोर्ट्स पर्सन, तो एजाज़ की बात है। तो अल्लाह से भी दुआ है कि इंशाअल्लाह ताला मुझे कामयाब करेगा। और शुक्रिया मियां नवाज शरीफ का और मरियम नवाज साहिबा का और पार्टी लीडरशिप का, जिन्होंने मेरे पर ट्रस्ट किया और मुझे ये एजाज़ बख्शा। आज उसी हैसियत से मैं प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहा हूँ। हालांकि टाइम कम था, लेकिन हमने सोचा कि बग़ैर टाइम किए वेस्ट किए हमें ये काम शुरू कर देना चाहिए। और सबसे पहली चीज़ जो थी मियां नवाज शरीफ के हवाले से और मरियम नवाज साहिबा के हवाले से, आपने देखा कि आजकल का जो माहौल है, हुकूमत की तरफ से हर रोज़ 3-4 प्रेस कॉन्फ्रेंसेस होते हैं, और ये सिलसिला शुरू हुआ था 20 सितंबर को। 20 सितंबर को जब मियां नवाज शरीफ ने APC के प्लेटफॉर्म से तकरीर की थी, तो उसके जैसे वो तकरीर ख़त्म भी नहीं हुई थी तो एक हलचल मच चुकी थी, और जो PMLN के और जो अपोजिशन पार्टीज़ के सपोर्टर्स थे, उनमें तो एक खुशी की लहर दौड़ गई थी कि मियां नवाज शरीफ बहुत अरसे के बाद बोले, और जब बोले तो भरपूर अंदाज में बोले, कोई ढकी छुपी बात नहीं की। वो तमाम बातें की जो पाकिस्तान के अवाम सुनना चाहते थे। तो जाहिर सी बात है कि एक खुशी की लहर दौड़ गई और एक उम्मीद की किरण अवाम में नज़र आई कि जी मियां नवाज शरीफ फाल हो गए, इफेक्टिव हो गए,
پولیٹیکل ایکٹیویٹیز میں انوالو ہو گئے اور پاکستان کی تاریخ میں سب سے بڑی جدوجہد کرنے کا آغاز کا اعلان کیا ہے. تو اس دن کے بعد سے ہمیں یہ تو اندازہ تھا کہ حکومت پریشان ہوگی. ہمیں یہ اندازہ تھا کہ وزیر اعظم عمران خان بہت پریشان ہوں گے, ان کے وزراء بہت پریشان ہوں گے, ترجمان بہت پریشان ہوں گے, لیکن اتنا زیادہ پریشان ہوں گے کہ ٹانگیں کانپنی شروع ہو جائیں گی اور پریشانی کی حالت وہ ہوگی کہ سیاست چھوڑ کے آپ ذاتیات پر آ جائیں گے 10 دن کے اندر اندر. یہ ہمیں نہیں تھا احساس. اور سب سے زیادہ جو پاکستان کے عوام کو سوچنے کی بات ہے کہ ہر روز 3-4 پریس کانفرنس ہوتی ہے. اس دوران 3-4 رپورٹس آئی ہیں جس میں مہنگائی کے حوالے سے رپورٹ آئی کہ 9% سے زیادہ بڑھ گیا ہے, 16% کے قریب فوڈ انفلیشن رورل ایریاز میں پہنچ گئی ہے. اس کو کسی نے نہیں ایڈریس کیا. عوام کی مشکلات کا کسی نے نہیں ذکر کیا کہ جی یہ ہم ایڈریس کر رہے ہیں, ہمیں احساس ہے, ہم حکومت ہے, ہماری رسپانسبلٹی ہے. ہم الیکٹ نہیں ہوئے تھے, بٹھایا گیا تھا, لیکن پھر بھی رسپانسبلٹی تو ہماری ہی بنتی ہے. تو ہمیں احساس ہے عوام کی غربت کا, ہمیں احساس ہے عوام کی بے روزگاری کا, ہمیں احساس ہے مہنگائی کا. اس پر آپ نے پچھلے 15 دن میں ایک دفعہ نہیں, ہر روز 3-4 پریس کانفرنسز ہوتی ہیں. شہباز گل صاحب بھی کرتے ہیں, شیخ رشید صاحب بھی کرتے ہیں, باقی وزراء بھی کرتے ہیں, فیصل واڈا صاحب بھی کرتے ہیں. ہر ایک آ کے بولتا ہے لیکن اس چیز پر نہیں بات کرتا جس کو عوام کی جو اصل جو مسئلے ہیں اس پر کبھی آپ نہیں سنیں گے کہ جی اس پر بات کریں. تو یہ تو ہمیں احساس تھا کہ یہ پریشان ہوں گے, ان کی ٹانگیں کانپیں گی, لیکن اتنا زیادہ جلدی, اتنا زیادہ ڈر اور خوف ہوگا تو ہمارا آدھا کام تو ہو ہی گیا کہ میاں نواز شریف نے ایک تقریر کی 20 ستمبر کو اے پی سی کے پلیٹ فارم سے, پھر انہوں نے سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی جو پی ایم ایل این کی ہے اس میں تقریر کی, اور پھر دوسرے دن سینٹرل ورکنگ کمیٹی کے پلیٹ فارم سے تقریر کی اور دھواں دھار تقریر کی. میرا خیال ہے پاکستان کی تاریخ میں کم مثالیں ہوں گی کہ جس میں کھل کے ساری باتیں کی گئی. اور ہم یہ چاہتے تھے کہ ان کے جو ناقدین ہیں وہ بالکل وہ اس پر ریاکٹ کر سکتے ہیں, اس کے جو پولیٹیکل ایسپیکٹ ہے اس پر ریاکٹ کریں اور کرٹیسائز بھی کریں. یہ جمہوری ملک ہے, جیسے ہم کرٹیسائز کرتے ہیں, جیسے ہم حق مانگتے ہیں کرٹیسائز کرنے کا. اور ہم کہتے ہیں کہ ایک, جس طرح میں کہتا ہوں, ایک مریم نواز صاحبہ ایک نہتی لڑکی ہیں, آپ سیاست کریں. شیخ رشید 50 سال ہو چکے ان کو, 50 سال سیاست میں, ہر روز آ کے تھریٹ کیا کرتے ہیں, کورٹ کچہری کا تھریٹ کرتے ہیں, نیب کا تھریٹ کرتے ہیں, ذاتیات کا تھریٹ کرتے ہیں. بھائی آپ سیاست نہیں کر سکتے. ایک نہتی لڑکی کے ساتھ آپ سیاست کرتے ہوئے اتنا ڈر خوف ہے. پرائم منسٹر انٹرویو دیتے ہیں تو اس میں بھی ذاتیات پر آ جاتے ہیں, اس میں بھی اس چیز پر آ جاتے ہیں جو کہ میرا خیال ہے جو سب سے خراب چیز پی ٹی آئی نے جس چیز کو دوبارہ سے انٹروڈیوس کیا ہے. ہم سمجھے تھے کہ 15-20 سال پہلے پاکستان میں ایک ایسا ماحول آیا تھا جس میں غداری کا سرٹیفکیٹ نہیں بانٹا جاتا تھا. پاکستان نے ایک تجربہ کر کے 40-50 سال دیکھ لیا تھا کہ غفار خان, جی ایم سید اور پتہ نہیں کس کس کو, ہر ایک کو, فاطمہ جناح صاحبہ کو غدار, فاطمہ جناح کو جو قائد اعظم کی بہن تھی ان کو بھی غدار کہا تھا. تو جب فاطمہ جناح کو نہیں بخشا تھا تو ظاہر ہے ہمیں تو نہیں بخشیں گے. لیکن یہ سیاست کا طریقہ نہیں ہے. ہمیں لاکھ اختلاف ہو سکتا ہے عمران خان سے, اور ہے شدید اختلاف ہے. ہمیں الیکشن 2018 پر بھی اختلاف ہے, ہمیں دھرنا 2014 پر بھی اختلاف ہے, ہمیں کانسپریسیز پر بھی اعتراض ہے جو کی گئی تھی پی ایم ایل این کی لیجیٹیمیٹ حکومت کو گرانے کے لیے. لیکن ہم نے کبھی سرٹیفکیٹ آف پیٹریٹزم نہیں بانٹے. ہم نے کبھی یہ نہیں کہا کہ فلانا غدار ہے, فلانا پیٹریوٹک ہے. میں اتنے ہی پیٹریوٹک ہوں, میاں نواز شریف اتنے ہی محب وطن ہیں, مریم نواز صاحبہ اتنے ہی محب وطن ہیں جتنا کوئی اور پاکستانی ہے. تو سیاست اگر کرنی ہے تو سیاسی میدان میں کریں, پالیسیز پر کریں, پرفارمنس پر کریں, ایک دوسرے کو آپ ضرور کرٹیسائز کریں. تو ایک تو ہمیں کوئی چاہیے سرٹیفکیٹ نہیں چاہیے. میاں نواز شریف نے پاکستان کے لیے وہ سب کیا ہے کہ ان کو کوئی سرٹیفکیٹ نہیں چاہیے. اور خاص طور پر جس چیز کو ایڈریس کرنا چاہتا ہوں, یہ جو عمران خان نے انٹرویو میں شروع کیا تھا, پھر شیخ رشید, شہباز گل, فیاض چوہان اور تمام وزراء بیچ میں کود پڑے کہ جی انڈین کنیکشن. میاں نواز شریف کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ جی 3 انڈینز ملے تھے لندن میں میاں نواز شریف سے. میاں نواز شریف کو 3 انڈینز کی ضرورت نہیں ہے,
میاں نواز شریف کے ساتھ 22 کروڑ پاکستانی ہیں، جس کے ساتھ 22 کروڑ پاکستانی ہوں گے وہ 3 انڈینز کی ان کو کوئی ضرورت نہیں ہوگی، یا تو یہاں کچھ دال نہ پکڑی ہو تو پھر آپ جا کے اللہ نہ کرے کوئی انڈین سے سپورٹ مانگیں گے. ہمیں کوئی سپورٹ نہیں چاہیے، ہمیں پاکستان کی عوام پر بھروسہ ہے، ہمیں یہ بھروسہ ہے. آج الیکشن کروا کے دیکھ لیں، آج جتنے سرویز آئے ہیں اس کے ریزلٹس دیکھ لیں. کل ایک آیا تھا 5 میں سے 4 پاکستانی اس حکومت سے بیزار ہیں. تو ہمیں کیا ضرورت ہے کسی اور جگہ جانے کی؟ اور اللہ نہ کرے کبھی نہ سوچا ہے اور نہ کبھی جائیں گے. پاکستان ہمیں اتنا ہی عزیز ہے جتنا کسی اور کو ہے، جتنا کسی جرنل کو ہے، جتنا کسی صحافی کو ہے، جتنا کسی بیوروکریٹ کو ہے، اتنا ہی عزیز پاکستان. ہمارے بھی دل پاکستان کے لیے دھڑکتے ہیں. سو ہمیں نہ بتایا جائے کہ میاں نواز شریف کس سے ملے تھے، یہ بالکل جھوٹ ہے اور اس قسم کی سیاست کو ہم کنڈیم کرتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا، اور یہ آج کی بات نہیں ہے، جب 2018 کے الیکشن سے پہلے نیب نے ایک نوٹس لیا. یہ میں اس لیے یاد دلا رہا ہوں کہ نیب کو بھی شرمندہ کرنا چاہتا ہوں کہ $4.9 بلین میاں نواز شریف نے انڈیا بھیجے. یہ کہا گیا تھا اور پورا نوٹیفیکیشن آ گیا کہ جی نیب نے اس پر کارروائی شروع کر دی ہے. ابھی کوئی پوچھے نیب سے کہ 2.5 سال اس بات کو گزر چکے ہیں، وہ کہاں گیا؟ وہ مذکہ خیز جو آپ نے بیان کیا تھا، نوٹیفیکیشن جاری کیا تھا، وہ کہاں گیا؟ کیونکہ اس وقت ان کو الیکشن میں ہرانا تھا، ان کو ان کا نام خراب کرنا تھا. تو پاکستانی عوام کے سامنے عمران خان، سلیکٹرز اور یہ سارے جو تھے، انہوں نے مل کے یہ سارا من گھڑت چیز بنائی کہ جی میاں نواز شریف نے $4.9 بلین انڈیا بھیجیں. بھائی آپ کو 2 سال سے زیادہ ہو گیا حکومت میں آئے، آپ نے اس کے بعد بات بھی کی ہے؟ جھوٹ اسی سے پتہ چل جاتا ہے کہ جی آج تک آپ نے اس کے بعد بات نہیں کی. ہمیں تو اس وقت بھی پتا تھا کہ یہ جھوٹ ہے. سو میاں نواز شریف کسی انڈین سے نہیں ملے، نہ ان کو ملنے کی ضرورت ہے. ان کے ساتھ 22 کروڑ پاکستانی ہیں جن کی دل کی دھڑکنیں میاں نواز شریف کے ساتھ ہیں، اور وہ صرف اس سے پتہ چل جاتا ہے جیسے انہوں نے جس طرح سے ریاکشن شو کیا. دوسری بات مریم نواز صاحبہ کے حوالے سے، شہباز گل صاحب نے، شیخ رشید صاحب نے اور دوسرے ترجمانوں نے یہ کہا کہ جی 10 یا 11 انڈینز جو ہیں وہ مریم نواز صاحبہ سے ملاقات کی تھی ابھی پچھلے دنوں. ابھی آپ مجھے یہ بتائیں کہ اس ملک میں، پاکستان میں 10-11 انڈینز دھندناتے پھر رہے ہیں اور ہماری حکومت وقت کو نہیں پتا کہ ہو کیا رہے. ان کو نہیں پتا کہ ویزے کس نے جاری کیے ہیں، ان کو نہیں پتا کہ کلیئرنس ایجنسیز نے کیسے دیے، کچھ نہیں پتا. بھائی شہباز گل کو کس نے خبر دی ہے؟ شیخ رشید کو کس نے خبر دی ہے؟ جب آپ کے پاس آرگومنٹس ختم ہو جاتے ہیں، جب آپ کے پاس کچھ اور نہیں رہتا سیاسی میدان میں لڑنے کے لیے، تو آپ اتنی اس قسم کی گری ہوئی باتیں کرتے ہیں. سیاست کریں، آئیں مقابلہ کریں. ہم نے اناؤنس کر دیا ہمارا سارا پلان کہ ہم کہاں کہاں جلسے کریں گے. مریم نواز صاحبہ نے جب سے اناؤنس کیا ہے کہ 16 اکتوبر کو وہ جائیں گی گجرانوالا، اب گجرانوالا PMLN کا گڑھ ہے، تو ان کو بھی پتا ہے کہ وہاں کیا ہونے والا ہے. وہاں ایک ریفرینڈم ہوگا، اس ریفرینڈم میں اس حکومت کے خلاف ووٹ آ جائے گا. اس حکومت کا، جس طرح میں نے کہا، ہماری تو اناؤنسمنٹ سے ہی آدھا کام ہو چکا ہے. لیکن وہ جو انڈینز والی بات ہے، تو ابھی 2 چیزیں ہیں. ایک تو یہ ہم کہہ رہے ہیں کہ جی اگر یہ حکومت اتنی کمپیٹنٹ ہے کہ اس کو انکمپیٹنٹ ہے، اس کو یہ نہیں پتا چلتا کہ ویزے کیسے ایشوز ہوئے، ان کو یہ نہیں پتا کہ کلیئرنس کیسے ہوئی ہے، ان کو یہ نہیں پتا کہ وہ کب آئے تھے، وہ کب واپس گئے تھے، ان کو پتہ ہی نہیں. یہ بالکل ویسے ہی ہے جیسے چینی کی پرائسز بڑھتی ہیں تو یہ کہتے ہیں مافیا نے بڑھا دی، گندم غائب ہوتی ہے تو یہ کہتے ہیں مافیا نے بڑھا دی. بھائی آپ کو کچھ پتا ہے، اور اگر آپ کو یہ سب نہیں آتا، اگر آپ کا کوئی کنٹرول نہیں ہے، تو پھر آپ چھوڑ دیں. یہی تو ہم کہہ رہے ہیں. اور سب سے بڑی اور سیریس چیز ہے، یہ ہمارے لیے اس سے بھی زیادہ سیریس چیز ہے کہ انڈینز دندناتے پھر رہے ہیں یہاں، اور وہ بھی انڈر کور ایجنٹس، بزنس مین نہیں. اور میں اپنے تجربے سے بتا سکتا ہوں، جب میں حکومت میں تھا، کہ ایک انڈین کے آنے کے لیے کتنا زیادہ ایفرٹ کرنی پڑتی ہے ویزا کے لیے، اور یہاں انڈر کور ایجنٹس آ کے چلے بھی جائیں مل کے. دوسری بات یہ آپ نے کہا کہ کھوکر پیلس میں ملاقات ہوئی تھی مریم نواز صاحبہ کی. تو اگر کھوکر پیلس میں ملاقات ہوئی تھی، اور جب سے کھوکر
صاحب نے یہ کہا ہے، ڈینائی کیا ہے اور چیلنج کیا، تو آپ نے اس کے بعد کیوں نہیں کہا؟ اور آج بھی ہم کہہ رہے ہیں شہباز گل ہو، شیخ رشید ہو، عمران خان ہو، ہم تو سب ذمہ داری جو ہے عمران خان پر ڈالتے ہیں، تمام ذمہ داری، کیونکہ یہ ان کے کہنے کے مطابق ہوتا ہے۔ شہباز گل کی ہمت نہیں ہے یہ سب بات کرنے کی، یہ صرف اور صرف عمران خان کے کہنے پر ہوتا ہے۔ اگر یہ ریٹریکٹ نہیں کیا انہوں نے تو ہمارا رائٹ بنتا ہے۔ یہ جو چارج انہوں نے لگایا ہے، جو انہوں نے ایکیوز کیا ہے مریم نواز صاحبہ کو اور نواز شریف صاحب کو کہ جی یہ انڈین لابی کے ساتھ مل رہے ہیں، اگر یہ واپس نہیں لیا تو ہمارے پاس پورا رائٹ ہے کہ ہم لیگل نوٹس دیں گے۔ لیکن جب ہم لیگل نوٹس دیں گے تو پھر وہ نہ کریں عمران خان صاحب جو وہ پہلے کرتے تھے، جیسے نجم سیٹھی نے 50 نوٹس دیے تھے، نہیں آئے۔ شہباز شریف صاحب نے 50 نوٹس دیے، نہیں آئے، رسپونڈ ہی نہیں کرتے، کیونکہ وہ لاڈلے ہیں۔ پاکستان میں وہ لاڈلے سمجھے جاتے ہیں۔ جب وہ ایبسکونڈر ہوتے ہیں اور ایبسکونڈر کے طور پر پاناما کیس میں سپریم کورٹ میں حاضر ہوتے ہیں تو کسی کی ہمت نہیں ہوتی ان کو کچھ کہنے کی۔ میاں نواز شریف کے لیے انہوں نے کہا جی تقریر ہی نہیں کر سکتے، ٹی وی پر نہیں چل سکتا، ٹکرز نہیں چل سکتے، غداری ہو گئی ہے۔ بھائی وہ اسلام آباد میں بیٹھا تھا عمران خان، ایبسکونڈر تھا 2-2.5 سال تک، ڈکلیئرڈ ایبسکونڈر تھا، وہ ریفیوز کر دیا اس نے کسی کورٹ میں جانے، آج تک نہیں گیا اور کوئی نہیں پوچھتا اس سے۔ اور میں تو صرف ایک عمران خان کی بات کروں، اس کے ساتھ تو ہمارے صدر مملکت بھی شامل تھے، عارف الوی صاحب اور دوسرے سرکردہ لیڈرز جو ہیں پی ٹی آئی کے۔ سو دو سٹینڈرڈ نہیں ہو سکتے۔ سوری وی ول ناٹ ایکسپٹ 2 اسٹینڈرڈس فار اس، کہ جی ایک آپ سٹینڈرڈ اپنے لیے اپلائی کریں اور ایک سٹینڈرڈ آپ ہمارے لیے اپلائی کریں۔ ہم سب وہ کریں گے۔ آج بھی مقدمہ قائم کر دیا گیا ہے لاہور میں ان سب لیڈرز پر جو وہاں موجود تھے سینٹرل ورکنگ کمیٹی یا سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی میں جب میاں نواز شریف تقریر کر رہے تھے، اور غداری کا مقدمہ ہے۔ اور سب سے زیادہ اس حکومت کی نااہلی کہ طلال چودھری جو ہسپتال میں پڑے تھے ان پر بھی مقدمہ بن گیا۔ مطلب آپ سوچیں کہ اتنی نااہل حکومت کبھی پاکستان کی تاریخ میں آئی تھی کہ اگر آپ نے 15-20 نام شامل کرنے تو کم سے کم عمران خان صاحب یہ تو سوچ لیں کہ طلال چودھری تو پوری پاکستان کو پتہ ہے کہ وہ وہاں موجود نہیں تھے۔ تو اس قسم کی سیاست نہ کریں، ہمارے ساتھ سیاست کریں، ہم سیاسی طور پر ان کے ساتھ لڑیں گے اور بھرپور انداز میں لڑیں گے۔ ہمیں اس لیے امید ہے، ہمیں اس لیے ہم کانفیڈنٹ ہیں کہ ہمیں پتہ ہے کہ پاکستان کے عوام ہمارے ساتھ ہیں۔ اور یہ تو آج میں نے جو پریس کانفرنس کی تھی اس حیثیت سے کی تھی کہ ہمیں ضرورت تھی کہ ہمیں امیڈیٹلی رسپونڈ کرنا تھا۔ آج ہی صبح مجھے اپوائنٹ کیا ہے ترجمان میاں نواز شریف صاحب کا اور مریم نواز صاحبہ کا، اور اس حیثیت پہ ہم نے یہ سوچا کہ یہ بہت زیادہ امپورٹنٹ چیز ہے۔ ہم حکومت کو بھی کہہ رہے ہیں کہ آپ آئیں اور آ کے سیاست کریں، مریم نواز کو فیس کریں، مریم نواز سے ڈرے نہ، مریم نواز سے گھبرائیں نہ۔ شی از اے نارمل وومن، نہتی عورت ہے۔ کبھی اس کے میاں کے خلاف غداری کا مقدمہ دائر ہو جاتا ہے، کبھی مریم نواز کے خلاف مقدمہ دائر ہو جاتا ہے، کبھی نیب بلا کے نیب اندر نہیں آنے دیتی دفتر میں۔ تو یہ اوچھے ہٹ گڈے چھوڑ دیں اور سیاست کریں، اور ہم بھرپور سیاست کرنے کے لیے تیار ہیں۔ سب سے بڑی بات جو ہے 2-2.5-3 سال سے جس طرح سے توڑا گیا ہے اور کوشش کی گئی ہے پی ایم ایل این کو توڑنے کی، آج بھی پی ایم ایل این انٹیکٹ ہے۔ اور وہ جو 2 بیانیوں کی بات ہوتی تھی وہ سب ختم ہو گیا، ایک بیانیہ ہے، اور وہ ایک بیانیہ ہے میاں محمد نواز شریف کا۔ میاں نواز شریف پالیٹکس کریں گے، بھرپور انداز میں پالیٹکس کریں گے، جیسا انہوں نے کہا کہ وہ بولیں گے بھی اور ان کو کوئی چپ کرانے کی کوشش نہ کرے، اور نہ ہی ہم چپ بیٹھیں گے۔ ہمارے پاس یہ آئینی رائٹ ہے کہ ہم بولیں گے، ہم سیاست کریں گے، اور اس حکومت جب تک نہیں جاتی ہم باہر نکلیں گے، سڑکوں پر جائیں گے، ہر وہ چیز کریں گے جو ہمارا آئینی رائٹ ہے، اور اس حکومت کو گرانے تک ہم نہیں بیٹھیں گے۔ دیکھیں جی نواز شریف صاحب 2 چیزیں ہیں، ایک تو پوری پارٹی لیڈرشپ نے کہا ہے کہ میاں نواز شریف لندن میں بیٹھیں اور وہ اپنا بھرپور طریقے سے علاج کروائیں۔ دوسری بات یہ ہے کہ یہ ہمارا فیصلہ ہوگا، میاں نواز شریف کا فیصلہ ہوگا کہ وہ افیکٹو زیادہ کہاں ہیں، لیکن جب تک ان کا علاج نہیں ہوتا وہ ادھر ہی رہیں گے، اور پاکستان کے عوام ان کے ساتھ دلوں کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، ان کو فزیکلی یہاں ہونے کی ضرورت نہیں ہے۔ آج سابق صدر
कहा कि ख्वाजा आसिफ का बयान जो है वो इताअत को नुकसान पहुंचाने के बराबर है। तो एक दफा आप मिलकर भी चल रहे हैं, दूसरी तरफ ख्वाजा साहब अपनी लाइन भी चल रहे हैं, जरा समझाओ। मेरा ख्याल है मियां नवाज शरीफ ने इस सिलसिले में सेंट्रल वर्किंग कमेटी की जब मीटिंग थी तो उसमें मियां नवाज शरीफ ने इस पर अपनी राय दे दी थी और ख्वाजा साहब को भी ये बता दिया था कि इस वक्त हमें यूनिटी की ज़रूरत है। और जाहिर सी बात है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक अलग पार्टी है, पाकिस्तान मुस्लिम लीग एक अलग पार्टी है। पास्ट में बहुत से डिफरेंसेस भी रहे हैं और उन डिफरेंसेस में कई दफ़ा उतार चढ़ाव भी आता रहा है, सख्त बातें भी होती रही हैं, लेकिन इस वक्त हमें मुजाहरा करना है यूनिटी का। सो वो जो छोटे छोटे डिफरेंसेस थे उसको छोड़ के हमारे लिए एक बड़ा मकसद है और वो बड़ा मकसद है इस हुकूमत को गिराने का। ये जो रिग्ड इलेक्शन के थ्रू ये हुकूमत आई है इसको गिराने का हमारा मकसद है और उसको गिराने के लिए हमें सबको एक दूसरे के जो इख्तिलाफात हैं उसको भूल के आगे चलना पड़ेगा। लेकिन जाहिर सी बात है इसमें बहुत सी मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज हैं, हर एक की अपनी अपनी स्ट्रैटेजी हो सकती है, लेकिन बिल्कुल आपका पॉइंट सही है कि ख्वाजा आसिफ के हवाले से मियां नवाज शरीफ ने ऑलरेडी बता दिया। ये तासुब बहुत ज्यादा मुस्तहकम है कि जो मुस्लिम लीग नून है वो जब अपोजिशन में होती है तो इनकलाबी बन जाती है और जब हुकूमत में होती है तो वही गंदी सियासत जो एस्टेब्लिशमेंट का गंदा खेल है उसका हिस्सा बन जाती है। आप जो इतनी तारीफ कर रहे हैं आप नवाज शरीफ के 2 तकारीर की, क्या वाकई नवाज शरीफ आप इस मुल्क में जो आइन की बालादस्ती, जमहूरियत की जो इस्तेहकाम और पार्लियामेंट की बालादस्ती के हवाले से वाकई वो उसी डगर पर चले हैं या फिर कोई इस तरह का कोई और मूवमेंट होगा, इस तरह का कोई और मूवमेंट होगा वो फिर एस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा बन जाएंगे? कभी एस्टेब्लिशमेंट का हिस्सा नहीं। अप्रैल 1993 जब उन्होंने आके वो तकरीर की थी, गुलाम इसहाक जब प्रेसिडेंट थे, उस चीज को 27 साल हो गए। 27 साल एक बहुत बड़ा पीरियड होता है किसी को अपनी इनकलाबी सोच को एस्टैब्लिश करने के लिए। उसके बाद उनके खिलाफ मार्शल लॉ लगा है, उसके बाद उनकी हुकूमत तोड़ी गई है, उनको जेल डाला गया, अटक जेल, उनको हथकड़ी पहना के अटक से यहाँ कराची लाया गया है, उनको एक्साइल में भेजा गया है। तो मेरा ख्याल है उन्होंने अपने आप को एस्टैब्लिश किया और 27 साल का पीरियड बहुत बड़ा होता है। और जब हुकूमत में होते हैं तो जाहिर सी बात है आप हुकूमत में बैठे होते हैं तो आप वर्किंग रिलेशनशिप कायम करने की कोशिश करते हैं एज मच एज पॉसिबल। मियां नवाज शरीफ को सजा किस चीज की मिली है? अगर हर चीज में वो हाँ की हाँ मिलाते हैं, अगर वो इनकलाबी सोच ना होते तो वो तो सब कहते हैं। शेख रशीद ने कहा है, इंटीरियर मिनिस्टर आज जो ब्रिगेडियर एजाज शाह है उन्होंने कहा है, बहुत से दूसरे लोगों ने कहा है कि अगर मियां नवाज शरीफ वो उस तरह से उनके इख्तिलाफात ना होते तो आज भी वो वजीर आजम होते। तो वो क्यों नहीं वजीर आजम? इसी वजह से वजीर आजम। साबिक गवर्नर सिंध मोहम्मद जुबैर, जिन्हें आज ही नवाज शरीफ और मरियम नवाज शरीफ का तर्जुमान मुकर्रर किया गया है।